السلام علیکم پاکستان زندہ باد. آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے. آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے چینل علی موٹرز پر. اور ویڈیو اگر بنانے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور دبا لیں تاکہ آنے والی ساری کی ساری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. آئیے ہم شہزیب بھائی سے پوچھتے ہیں کہ یہ گاڑی ہم کون سی دیکھیں. شہزیب بھائی آ رہے ہیں, آج ہم کس گاڑی کا ریویو کریں گے؟ شہزیب بھائی آج ہم کریں گے نسان کلپر ہے, 2015 ماڈل ہے. صحیح ہے, 19 کی بوٹ ہے, فریش کلیئر ہوئی ہے 10 دن پہلے. ٹھیک ہے جی, ہم اپنے جو آپ کے علی بھائی دیکھ رہے ہیں ان کو یہ بتائیں, نسان, مزدا, میٹسوبیشی, ٹھیک ہے, یہ سب گاڑیاں نا سوزوکی کمپنی ہی بناتی ہے جاپان میں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, یہ سب کی شیپ سیم ٹو سیم ایوریج ایسی ہے, بالکل سوزوکی ایوریج ایسی ہے, کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے. ایون اس کی جو چیسیز پلیٹ ہے نا, ٹھیک ہے, اس پہ بھی یو میڈ بائی سوزوکی لکھا ہوتا ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے سر جی, اس کی ونڈوز کے بارے میں. مینوئل گیئر ہے یہ, مینوئل ٹرانسمیشن ہے اس کی, ٹھیک ہے, مینوئل ونڈوز ہے اس کی, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, نیو شیپ میں ہے, نیو شیپ, ٹھیک ہے, ایکو ٹیکنالوجی ہے اس میں, ٹھیک ہے. باقی یہ آپ کو مینوئل گیئر کی جو ہے سیم ایز اٹ از ہے. یہ پر لیٹر کتنا ایوریج دیتی ہے؟ 16-17 کلو میٹر شہر میں. جی جی, اور لانگ روٹ پہ مطلب یہ سمجھ لیں کہ شہر کا اور اپنے لانگ روٹ کا 2.5 کلو میٹر کا فرق رکھنا ہے. ٹھیک ہے, شہر میں لیٹس سپوز اگر یہ 14 دیتی ہے, لانگ روٹ پہ 16.5 دے دے گی. بالکل صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح. ٹھیک ہے, چلیے ابھی ہم گاڑی دیکھتے ہیں جی. سب سے پہلے آپ اس کا فرنٹ دیکھ لیں, سٹیئرنگ اور میٹر چابی بھی میرے پاس نہیں ہے, نہیں تو میں آپ کو اس کا دکھا دیتا. ویسے اس کی 85,000 کلو میٹر مائلیج سے زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, نسان کمپنی کی یہ گاڑی ہے. بیسیکلی بتا رہے تھے کہ سوزوکی میں ہی ساری آتی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس سائڈ سے مینول ہے اس کا, یہ بھی ٹھیک ہے, باہر کی شیشے بھی مینول ہے, ونڈوز بھی مینول ہے اس کی, اور اس سائڈ سے گیئر باکس اس کا یہ بھی مینول ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ سامنے سٹیریو لگا ہوا ہے, اور اس سائڈ سے آپ کو یہ کچھ حالات دیکھنے کو ملتے ہیں. نیچے سے آپ اس کا کارپیٹ دیکھ لیں, یہ حالات ہیں کارپیٹ کے. اس سائڈ سے آپ دیکھ لیں گاڑی ساری کی ساری بالکل جینی کنڈیشن میں موجود ہے. اور یہ آپ چھت دیکھ لیں, اس سائڈ سے لائٹ چل رہی ہے. اس سائڈ کا چھت دیکھ لیں آپ, بالکل جینی کنڈیشن میں یہ موجود ہے. اس سائڈ کی اگر آپ کو میں فرنٹ سیٹ دکھاؤں تو بہت ہی اچھی حالت میں فرنٹ سیٹ موجود ہے. یہ آپ کے سامنے ہے, یہ بہت جینوئن کنڈیشن میں یہ سیٹ موجود ہے. اور پرسنلی طور پہ اس کا کلر مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اور اس سائڈ سے اگر آپ کو میں دکھاؤں تو یہ آپ چھت دیکھ لیں پیچھے سے, بالکل صاف ستھرا چھت ہے, A1 کنڈیشن میں چھت ہے. اور پچھلی سیٹ ہے, یہ ہم پیچھے جا کے دیکھتے ہیں. جی جناب, تو ہم آ چکے ہیں پیچھے, اس کے کارپیٹ کو دیکھیں تو کارپیٹ اس کا بہت ہی شاندار لک دے رہا ہے, بالکل نیا کارپیٹ ہے. اور پیچھے سیٹس بھی بالکل نہیں ہے, جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے یہ گاڑی, یہ آپ کے سامنے ہے. اور پچھلی سیٹ کو اگر دیکھا جائے تو پچھلی سیٹ اس کی نہیں ہے بھی لگی ہوئی, جو کہ آپ کو خود لگوانی پڑتی ہے, کمپنی کی طرف سے نہیں لگتی. پیچھے سے آپ چھت دیکھ لیں سارا, یہ حالات ہیں اس کے چھت کے. ٹھیک ہے, اور یہ آپ دیکھ لیں لائٹ لگی ہوئی ہے اس کو, یہ میرا چلے گی, یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, اور باہر سے آئے دیکھتے ہیں ہم گاڑی کو. ٹینٹڈ گلاسز ہیں جی, سینس کچھ ایسے ہیں جی. جناب ہم آ چکے ہیں باہر, اور باہر سے گاڑی دکھاتا ہوں میں. سب سے پہلے آپ اس کی بیک لائٹ دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس کی بیک لائٹ کے. اور رکھو میں بمپر دکھاتا ہوں, نیچے آپ بمپر دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس کے بمپر کے. اور اس سائڈ کی اگر لائٹ دیکھا جائے تو یہ آپ لائٹ دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس لائٹ کے. اور پیچھے سے آپ پورا ایک دفعہ ویو دیکھ لیں پوری گاڑی کا, دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, یہ پوری گاڑی کا ویو دیکھ لیں, جینوئن کنڈیشن میں یہ موجود ہے. اس سائڈ سے اگر آپ کو میں دکھاؤں تو یہ آپ دیکھیے گا, اس سائڈ کا اگر میں ٹائر دکھاؤں تو یہ دیکھ لیں, یہ حالات ہے اس ٹائر کے, بالکل جینوئن کنڈیشن میں یہ ٹائر موجود ہے. تو ٹائر موجود ہے اس سائڈ سے, اور یہ آپ کو میں اس سائڈ سے اگر دکھا دوں, یہ دیکھ لیں یہ حالات ہے. اگر پچھلا دروازہ آپ کو میں دکھاؤں تو پچھلا دروازہ آپ دیکھ لیں, بالکل جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے, یہ آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھیے گا, ہلکے پھلکے چھوٹی چھوٹی اسکریچز لائنیں وغیرہ ہیں, ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے, اس کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے ہے سارا, یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھ لیں آپ, یہ اس کا آپ ڈرائیور ڈور دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس کے. یہ آپ نیچے سب کو میں دکھاتا ہوں, یہ آپ دیکھیے گا پورا ڈور, اس میں یہ ہلکی سب کو یہ اسکریچز ملتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کے سامنے ہیں. اور اس کے علاوہ معاملات یہ ہیں کہ ہم نیچے سے آپ دیکھ لیں, یہ حالات و معاملات ہیں اس کے. اور اگلا ٹائر آپ کو میں دکھاؤں, رائٹ سائڈ کا اگلا ٹائر دیکھ لیں, ٹائر اس کے بہت لش کنڈیشن میں ہیں, مجھے بہت ہی پرسنلی بہت زیادہ پسند ہیں اس کے ٹائر. فینڈر آپ دیکھ لیں, فینڈر کا یہ حالات ہے, فینڈر بالکل صاف ستھرا فینڈر ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اگر میں اس کی آپ کو فرنٹ لائٹ دکھاؤں تو یہ بالکل جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے. فرنٹ بمپر کو اگر آپ کو دکھاؤں میں تو فرنٹ بمپر آپ نیچے سے دیکھ لیں, جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے فرنٹ بمپر, آپ یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, اور اس سائڈ سے فرنٹ سے آپ پوری گاڑی ایک دفعہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, آپ دیکھ لیں پوری گاڑی فرنٹ سے. اور اگر آپ کو اس سائڈ کی میں لائٹ دکھاؤں تو یہ لائٹ دیکھیں, یہ حالات و معاملات ہیں اس کے.
ठीक है जी, ये आप देख लें मामला तो कुछ ये हैं इसके अगली लाइट के। और इस साइड का फेंडर दिखाऊं तो इस साइड का फेंडर भी दूसरी साइड जैसा है, बिल्कुल नया फेंडर है, कोई मसला प्रॉब्लम इसमें नहीं है। और अगर नीचे का कोई टायर दिखाऊं, लेफ्ट साइड का अगला टायर आप देख लें, ये हालात है टायर इसकी कंडीशन, मैं बहुत ज़्यादा मुतमिन हुआ हूँ इसके टायर की कंडीशन से। या आप अंदर से हालात देख लें, ठीक है जी, ये हालात मामला है। और इस साइड का अगला दरवाज़ा अगर आपको मैं दिखाऊँ, दूसरी साइड का लेफ्ट साइड का अगला दरवाज़ा आप देखें, ठीक है जी, ये हालात हैं इसके, ये आप देख लें, ठीक है जी, कदरे बेहतर है, दूसरी साइड से कदरे बेहतर है ये दरवाज़ा। और इस साइड का अगर मैं दिखाऊं, यहाँ पे आपको रैशेज़ मिलते हैं, ठीक है, ये आप देख लें। और उसके अलावा अगर मैं आपको दिखाऊं इस साइड से ये दरवाज़ा पूरा देख लें, ये हालात वाकयात हैं इस दरवाज़े के, ये आप देख लें, ठीक है जी। और इसके अलावा अगर नीचे से आपको मैं टायर दिखाऊँ तो ये टायर आप देख लें, ठीक है, इस साइड का टायर देख लें, बहुत ही जेन्युइन कंडीशन में मौजूद है, ये आप पूरा का पूरा टायर देख लें, ठीक है जी। और ये देखें आप साइड से पूरा व्यू आप देख लें। और एक और चीज़ आप देख लें कि मैं कितनी जगह में बैठ के आपके लिए रिव्यू कर रहा था, ये देखें, यहाँ से मुश्किल है गुजरना भी, लेकिन मैं बैठ कर रिव्यू कर रहा था। और इसके लिए एक लाइक तो बनता है यार, आप लोग लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को जी। तो गाड़ी आपने देखी है, जानी है सारी की सारी, होप आपको ये गाड़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये गाड़ी पसंद आई है तो आप आ सकते हैं अलकबी मोटर कश्मीर रोड सियालकोट पर और आप ये गाड़ी आ कर खरीद सकते हैं 14,25,000 में, ये फाइनल आपको मिल जाएगी। आप आ सकते हैं अलकबी मोटर कश्मीर रोड सियालकोट पर। अगर आपको ये गाड़ी पसंद आई है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो खुश रहें, सलामत रहें, जीते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, बहुत सारी दुआएं देखते बनना है आपके लिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। Thank you so much for watching.